अस्सलाम वालेकुम और वेलकम टू ARY न्यूज ट्रांसमिशन। बात इस वक्त हम करने जा रहे हैं भारत की जानिब से जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का एक बार फिर से ड्रामा रचाया गया है, और ये हमारे लिए पाकिस्तानियों के लिए कोई नई बात नहीं है, क्योंकि माजी की बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं जिसमें भारत में कुछ भी होता है तो भारत उसका इल्जाम पाकिस्तान पर धर देता है। तो गुज़िश्ता रात कुछ ऐसे ही हुआ जब भारत में सयाहों पर फायरिंग का वाकया पेश आता है, और ये मकबूजा कश्मीर में ये वाकया पेश आया है, और भारत फिर इसको कैसे ट्विस्ट करता है और किस तरीके से सारी सूरत हाल पाकिस्तान की तरफ करने की कोशिश करता है। तो मकबूजा कश्मीर में फायरिंग से 28 सयाह हलाक हुए, जबकि जख्मियों की तादाद 20 और जायद बताई जा रही है। अब ये पहलगाम की बाइसरन वादी में ये वाकया पेश आया, सयाहों पर जो हमला हुआ इसे हम भारतीय फॉल्स फ्लैग ड्रामा भी कह सकते हैं। तो भारतीय मीडिया और रॉ से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स ने रातों रात, क्या मैं कहती हूँ, बस 3 बजे वाकया हुआ है और 3:10 पर 5 मिनट बाद फौरन से ही सोशल मीडिया अकाउंट्स एक्टिव हो जाते हैं और पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर देते हैं। फिर मजहब कार्ड का इस्तेमाल किया जाता है और गैर मुस्लिमों को निशाना बनाने का ड्रामा भी इसमें किया गया। सूरत दिखाते हैं भारतीय कैसे रिवायती तरीके से ये सब करते रहे और कल उन्होंने क्या करने की कोशिश की है। मोदी सरकार का एक और फॉल्स फ्लैग ड्रामा। पहलगाम में 2 दर्जन से जायद सयाह कत्ल। अलमनाक सानहे पर भी बिकाऊ गूदी मीडिया बाज न आया। पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपोगेंडा मुहिम शुरू कर दी, लेकिन बोगस और मुतजाद खबरों ने ढोल का पोल खोल दिया। किसी को गोलियां चलाते हुए नहीं देखा आपने? नहीं। किसी को गोलियां चलाते हुए देखा? नहीं, मैंने गोलियां चलाते हुए नहीं देखा। किसी को देखा गोलियां चलाते हुए? गोलियां चलाते हुए नहीं देखा। रॉ के इशारों पर चलने वाले सोशल मीडिया अकाउंट यकदम हरकत में आ जाते हैं। सयाहों के कत्ल को मुसलमानों की हिंदुओं के खिलाफ साजिश बताते हैं। हकीकत तो ये है कि चंद घंटे पहले ही सोशल मीडिया पर तारीफी वीडियोस भरी पड़ी थी कि कैसे कश्मीरी मुसलमान सड़कों पर फंसे भारतीय सयाहों को मस्जिदों में पनाह दे रहे हैं। हम यहाँ के लोकल हैं, ठीक है, कि आपके लिए वेज बिरयानी थोड़ा देर हो गया सारी उसके लिए, ठीक है, बाकी पानी भी बिरयानी भी आ गई। और किस चीज़ की दिक्कत आपको, कोई प्रॉब्लम और कुछ मेडिसिन वगैरह कुछ चाहिए होगी? ये लोग मुगल रोड के रास्ते कश्मीर जा रहे थे, लेकिन देरी होने की वजह से इन्हें रात के वक्त मुगल रोड पर जाने की इजाजत ना दी गई, जिसके बाद मस्जिद कमेटी ने अपनी मस्जिद के दरवाजे खोल दिए और अब ये सभी लोग यहाँ राजौरी में रुके हुए हैं। भारतीय मीडिया जल्दबाजी में बोगस खबरें देता है। हमला आवरों ने भारतीय फौज की वर्दियां पहन रखी थी और वो सयाहों को मारने के बाद जंगल में गायब हो गए। सवाल उठता है, लाखों काबिज फौजियों के पहरे के बावजूद हमला आवर आसानी से कैसे गायब हो गए? सख्त सिक्योरिटी में भारतीय फौज की वर्दियां हमला आवरों ने कैसे हासिल कर ली? फायरिंग करने वालों को वर्दी में किसी ने क्यों नहीं देखा? अपने ही लोगों को मरवाकर पाकिस्तान पर इल्जाम धरना भारतीय सरकार का पुराना वतीरा। जब भी कोई अहम आलमी रहनुमा भारत के दौरे पर होता है या भारत को कश्मीर में जारी खूनी मजालिम पर झूठ का पर्दा डालना होता है, मोदी सरकार को फॉल्स फ्लैग का ड्रामा रचाना होता है। और एक अहम बात जो सारी सूरत हाल में है, जिसको हमें बिल्कुल भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, वो ये है कि अमेरिका के नायब सदर इस वक्त भारत के दौरे पर हैं, और इतनी बड़ी शख्सियात जब किसी भी मुल्क में आती हैं तो यकीनन सिक्योरिटी भी हाई अलर्ट होती है और हर मुमकिन कोशिश की जाती है। लेकिन हम देखते हैं भारत हमेशा से इस तरह के इवेंट को किसी और तरह का ट्विस्ट देने के लिए इस्तेमाल करता है और इस तरह का प्रोपेगेंडा करता है। लेकिन सबसे पहले हम बात ये करेंगे कि भारत ने मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म और बर्बरियत का बाजार लगाया हुआ, उसके लिए उसने लाखों की तादाद में फौज को वहां पर तैनात किया हुआ है। अब लाखों की फौज है, ऐसे में जब आप ये खबर बताते हैं कि सयाहों पर हमला हो गया, तो पहला सवाल सबके जहन में ये उठता है कि इतनी बड़ी तादाद में फौज मौजूद है तो कैसे ये हमला हो गया, और हमला आवर फिर गायब कैसे हो गए। और कुछ तस्वीर हम आपको दिखाते हैं कि आप अगर ये तस्वीर देखेंगे तो आपको बड़ी हैरानी होगी, क्योंकि एक पूरा प्रोसेस होता है। और ये देखिए, ये तस्वीरें जारी करके बताया गया है कि हमला आवर है। ऐसा लग रहा है जैसे हमला आवर तैयार थे कि उनकी पिक्चर खिंचेगी, या हमलावरों की तस्वीरें जो हैं वो ऑलरेडी रेडीमेड इनके पास अवेलेबल थी। तो ये बड़ा एक अजीब सा सिनेरियो हमारे सामने आता है कि ये तस्वीरें किस तरह इन्हें मिली हैं, जिसमें बकायदा वो एक तरह से कैमरे को देख के पोज कर रहे हैं। सो ये बड़ी कुछ ऐसे हालात हैं जो समझ में नहीं आता, और बहुत सारी
ہم ٹویٹس کی بھی بات کریں اور بیک ٹو بیک ٹویٹس آنا. ٹویٹس میں ایک چیز جو کامن ہمیں نظر آئی وہ ایک ہی طرح کا کانٹینٹ تھا, ایک ہی طرح کی لینگویج تھی, ورڈ ٹو ورڈ وہ ٹویٹس ایک جیسے تھے. چلے تو بات کر لیتے ہیں, ہمارے ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز ہیں, اس کے ساتھ ہی ہمیں سیکیورٹی ایکسپرٹ نے جوائن کیا ہے, ڈاکٹر قمر چیمہ ہمارے ساتھ ہیں, اور احمد حسن صاحب بین الاقوامی امور کے ماہر. آپ تینوں کا بہت شکریہ. سب سے پہلے حارث نواز صاحب آپ سے میں آغاز کرنا چاہوں گی, ہمیں ذرا بتائیے گا اس طرح کے جب حملے ہوتے ہیں تو ان حملوں میں پہلا سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ آپ نے لاکھوں کی تعداد میں فوج لگائی بھی ہے اور چپے چپے پر ہم دیکھتے ہیں کشمیریوں پر زندگی تنگ کی ہوئی ہے, لیکن جب سیاح آتے ہیں تو ان پر اس طرح کا اٹیک ہو جانا تو یہ کتنا بڑا سوالیہ نشان ہے. ان کی اپنی سیکیورٹی انٹیلیجنس فیلئر اگر ہم کہیں تو غلط نہیں ہوگا. صدف, آپ مجھے یہ بتائیں کہ کشمیر کے بارڈر پہ میں نے سرو کیا ہے, لائن آف کنٹرول کے اوپر پوری فینسنگ ہوئی, 1 انچ جگہ بھی نہیں ہے. نمبر 1, رات کو یہاں پر جنریٹر جو لگاتے ہیں اور اوپر سرچ لائٹس ہوتی ہیں. پاکستان کی سائڈ پر 100 میٹر کے فاصلے پہ اگر کوئی ایک کوائن بھی بڑا گرا ہو تو وہ پک ہو جاتا ہے. تو آپ بتائیں وہاں سے 400 کلومیٹر دور بیگلگام جو جگہ ہے وہاں پر یہ لوگ کیسے چلے گئے ان آئیڈینٹیفائڈ, جہاں پر 8 لاکھ وہاں پر بھارتی فوج ایک انچ ایریا کو کور کر رہی ہے, وہ کہاں ہوتے ہیں. اس کے بعد جس طریقے سے یہ بھونڈا انہوں نے ایک اسٹیج ڈرامہ کیا ہے, مجھے یہ بتائیے اگر 27 لوگ مارے ہیں انہوں نے یہ سیاح, تو ان کی باڈیز کسی نے دکھائی ہیں؟ کوئی ان کی باڈی پڑے ہوئے زخمی خون کوئی نظر آ رہا ہے؟ 6 جو ٹیررسٹ ہے کیا ان میں سے کوئی مارا گیا, اس کی کوئی آئیڈینٹیفیکیشن کیسے کیا, وہ آپ کے پاس کوئی نہیں ہے. ایک عورت کی تصویر دکھائی جو اپنے میرے ہسبینڈ کا سہرا بیٹھا ہوا, وہ بڑے خوبصورت وہاں کے سین وادیوں کا نظارہ کر رہی ہے, نہ اس کے اوپر کوئی بلڈ ہے نہ کوئی چیز ہے. تھرڈ یہ بات یہ ہے کہ یہ ہمیشہ یہ ڈرامے جو ہوتے ہیں جب کوئی ان کے ملک میں کوئی آ رہا ہوتا ہے یا یہ نریندر مودی کے جا رہا ہوتا ہے اس وقت یہ پرابلم ہوتی ہے, اور پھر 3 بجے ایکچولی یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے. 5 منٹ کے بعد پورا سوشل میڈیا, انڈین میڈیا, دے آل کور, اور آدھے گھنٹے میں پورا ایک ٹرینڈ چل جاتا ہے. 500 اکاؤنٹ سے ایک ہی ٹویٹ ہوتا ہے. اب مجھے بتائیں کہ یہ کوئی ماننے کی بات ہے. اور سیکنڈ یہ کہ جو ظلم و بربری تھا وہاں پر کر رہے ہیں, عورتوں کو ریپ کر رہے ہیں, بچوں بوڑھوں کو مار رہے ہیں آپ, اس کے بعد لوگوں کے کاروبار تباہ کر دیے ہیں, بغاد ریز کر دیے گراؤنڈ کے ساتھ, وہاں پر آپ خود کنٹرول کر نہیں سکتے ہیں. اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے آپ بلیم کرتے ہیں پاکستان کو. دس از دا بیسک ایشو. اور اس سے بعد آپ دیکھ لیں 2007 میں دیکھ لیں, 2008 میں یہ جو 2007 میں ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا گجرات میں, اس کا بھی پول کھل گیا. اوڑی کا انسیڈنٹ لیں, پٹھان کوٹ دیں گے, پلوامہ میں 45 انہوں نے فوجی جوان خود اپنے ہاتھ اپنے لوگوں سے مروا دیے پاکستان کو کے اوپر سرجیکل اسٹرائک کرنے کے لیے. اس کے بعد جو کیا منہ کی کھانی پڑی. جس طریقے سے 2 جہاز گرائے ہمارے ایریے میں آ کے, 1 کوا اور 2-3 درخت گرا دیے. اس کے بعد یہ ابھی نندن کو پکڑ لیا, اپنے پاکستان پہ F-16 کا الزام لگایا, وہ بھی جھوٹا ثابت ہو گیا. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ انڈیا از اے گلوبل ٹیررسٹ کنٹری. آپ کے سامنے کینیڈا میں انہوں نے سکھ لیڈر کو مارا, امریکہ میں مارنے کی سازش پکڑی گئی, پاکستان کے 20 شہری انہوں نے مارے جو کشمیر کاز کا سپورٹ کرتے تھے, اور انہوں نے خود ایکسیپٹ کیا. یہ سب چیزوں کو کور اپ کرنے کے لیے یہ ایسی سٹوری بناتے ہیں, اور آپ تھریٹ کر رہے ہیں ہم سرجیکل اسٹرائک کریں گے, ہم یہ کریں گے. ڈو اٹ دین سی واٹ ہیپن ٹو یو. آپ نے ایک تجربہ آپ کو نہیں ہو گیا 27 فروری 2019 کو, یو وانٹ ٹو ہیو مس ایڈونچر, پلیز کم لیٹ سی واٹ وی پلے ہیل ود آؤٹ آف یو. بات یہ ہے کہ یہ چیزیں اب دنیا کو پتہ چلتی کہ آپ گلوبل ٹیررسٹ ہیں. آپ یہ اسٹیج ڈرامہ کرتے ہیں اور آپ کو اسٹیج ڈرامہ کرنا بھی نہیں آتا, ہمیشہ پکڑے جاتے ہیں. بامبے کا انسیڈنٹ بھی بعد میں کنفرم ہو گیا, انہوں نے خود مینور کیا تھا. اسی طریقے سے آپ کے سامنے پٹھان. حارث نواز صاحب اس طرف بھی آئیں گے ذرا ہم, کیونکہ ہم چاہ رہے ہیں ذرا پوائنٹ ٹو پوائنٹ چیزوں کو ڈسکس کریں. ڈاکٹر قمر چیمہ ذرا سا مجھے یہ گائیڈ کیجیے گا کہ جب اس طرح کا اٹیک ہوتا ہے تو سب سے پہلے تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کی تحقیقات کی جائیں, انویسٹیگیشن ہو, آہستہ آہستہ رپورٹ آتی ہیں. کچھ بڑی سینسٹیو نوعیت کی انفارمیشن ہوتی ہیں جو فوری نہ میڈیا پر آتی ہیں, لیکن ان کا میڈیا جس طرح سے شروع ہوا, حارث نواز صاحب نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کس طریقے سے سوشل میڈیا پر 500 سے زائد اکاؤنٹس ایکٹیو ہو گئے, اور وہاں سے اصل ڈیٹیل وہاں سے آنا شروع ہو گئی, کوئی آفیشیل انفارمیشن نہیں آئی. تو یہ واقعات کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ
ان کی گورنمنٹ کے پاس ایک بڑا سٹینڈرڈ ایس او پی ہوتا ہے. دا مومنٹ اس طرح کی چیز ہوتی ہے انڈین میڈیا پہلے ہی تیار ہوتا ہے, اور آپ کو پتا ہے انڈین میڈیا جو ہے وہ ایک حکومت کا ہی ایک بازو ہے, جسے ہم کہتے ہیں نا میڈیا کو فورتھ پلر ہے, لیکن وہ حکومت کی ایک بازو ہے جس کو وہ جب دل کرے استعمال کرتے ہیں. ابھی گورنمنٹ کی طرف سے اسٹیٹمنٹ نہیں آئی, منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کی طرف سے اسٹیٹمنٹ نہیں آئی, امت شاہ نہیں بولے, کوئی نہیں بولا, لیکن انڈین میڈیا نے پچھلے 24 گھنٹے کے اندر ایک نیریٹو بنا دیا ہے کہ دیکھیں جی پاکستان کے اوپر حملہ کب کرنا ہے. وہ کہہ رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے جی ہم فوجیں بارڈر پہ لے دیں گے, پاکستان کی اکانومی خراب ہے, کوئی کہہ رہا ہے جی اپوزیشن حکومت میں تقسیم بہت زیادہ ہے, کوئی کہتا ہے جی فوج کے اوپر حملہ کرو. تو اس دفعہ انہوں نے نیا نیریٹو بنا لیا, انہوں نے کہا جی کہ کہو جی ہم نے حملہ کرنا ہے. حکومت نہیں بولی, گورنمنٹ سائلنٹ ہے, لیکن 24 گھنٹے کے اندر وہ صرف ایک ہی بات کر رہے ہیں, پاکستان پہ حملہ کب کرنا ہے, پاکستان پہ حملہ رات کو کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, ہمیں فوجیں بھیجنی ہے, کیا کرنا ہے. سو ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ پاکستان کے لیے ایک لیسن ہے. لیسن یہ ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں جتنی زیادہ دہشت گردی ہو رہی ہے اتنی دنیا میں نہیں ہو رہی, لیکن دنیا میں ہم اپنے کیس کو ایڈوکیٹ نہیں کر سکے. وہاں پہ ایک حملہ ہوتا ہے اور وہ پوری دنیا کو بتاتے ہیں, اور سر آسمان پہ انہوں نے اٹھایا ہوا ہے اور کہہ رہے ہیں جناب دیکھیں ہم پہ یہ حملہ ہو گیا, جو کہ ظاہری بات ہے دہشت گردی کی کسی واقعے کو کوئی بندہ کبھی بھی کہیں بھی سپورٹ نہیں کر سکتا, اور ان آرمڈ سویلینز کو تو بالکل بھی نہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں اپنا ایڈوکیسی کیوں نہیں کرنے آتی. 80,000 جانیں دے کے بھی آج آپ کے اوپر جو انگلی اٹھ رہی ہے, یہ ہمارے جو سیاستدانوں کی آپس میں لڑائی ہیں, جو ایلیٹ کی لڑائی ہیں, یہی وہ مسئلہ ہے ہمارا. دوسری بات یہ ہے کہ ان کو پتہ چل گئی, ایک بات پتہ یہ چل گئی کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل نارملسی بھی ہے اس وقت, پاکستان کے اندر انفلیشن 1% سے بھی کم ہے, پاکستان کے اندر دنیا اب آ کے انویسٹ کرنے جا رہی ہے, منرل سیکٹر میں انویسٹ کرنے جا رہی ہے. انہوں نے کہا جی پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی آ گئی, اکنامک سٹیبلٹی بھی آ گئی. تیسرا, اب پاکستان کو کیسے انگیج کیا جائے. وہ پراکسیز کے ذریعے تو انگیج کر رہے تھے آپ کو, اب وہ کہتے ہیں کہ ان کو ڈائریکٹ انگیج کر لیں, اور وہ ایک ڈپلومیٹک اوفینسو آپ کے اوپر لانچ کرنے جا رہے ہیں, ایک پولیٹیکل اوفینسو لانچ کرنے جا رہے ہیں. ضروری نہیں کائنیٹک آپریشن کریں, نان کائنیٹک میئرز اڈاپٹ کریں گے, بیکاز ان کو پتہ ہے کہ نان کائنیٹک میئرز کے ذریعے آپ دیکھیے گا کہ جے شنکر صاحب جہاز پہ بیٹھیں گے اور دنیا کے کیپٹل میں جا کے یہ سٹوری سنائیں گے. ہمیں تو یہ کہانی نہیں سنانے آتی نا, ہمیں تو سائلنٹ رہنا اچھا لگتا ہے. ہم تو شہید ہو کے بھی ظلم ہمارے اوپر برداشت کر کے بھی ہم خاموش رہنا پسند کرتے ہیں, کیونکہ ہم اچھے بچے بننا چاہتے ہیں. ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم بات ہی نہیں کرنا. ہماری پوری کی پوری ٹرین ہائی جیک کر لی, فورسز نے بڑے طریقے سے اپنے لوگوں کو بچایا, ہزاروں لوگوں کی جانیں دے دیں, 150-200 ارب ڈالر کا نقصان کروا لیا. آج بھی وہ آپ کے اوپر انگلی اٹھا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ ہماری کمزوری ہے کہ ہم اپنا کیس نہیں لڑ سکے. اور دیکھیں ان کو ایک انسیڈنٹ ہوا ہے, آپ نے کہا کہ ہمیں اپنا کیس اور مضبوط طریقے سے آگے بڑھانا چاہیے, لیکن پاکستان نے متعدد مرتبہ ثبوت کے ساتھ بات کی ہے, اور یہ جو واقعہ ہوا ہے اس میں تو الجزیرہ نے بھی بڑا ایکسپوز کیا ہے سارے فالس فلیگ آپریشن کو. آپ کی طرف آتی ہوں احمد صاحب, ذرا مجھے یہ بتائیے گا ٹائمنگ کتنا میٹر کرتے ہیں ساری صورتحال میں, ایک ایسے موقع پر جب مودی خود بھی غیر ملکی دورے پر ہیں اور امریکہ کے نائب صدر وہ پہلی بار آئے ہیں امریکہ کے دورے پر, اس موقع پر اس طرح کا واقعہ ہونا اور پھر اس کو یہ رنگ دینا. سو واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ دا ٹائمنگز؟ تھینک یو ویری مچ. اس میں سب سے پہلے انڈیا پرہیپس از دی اونلی کنٹری ان دی ورلڈ جس کی فارن پالیسی کے 2 کارنر سٹونز جو ہیں اس میں ایک فالس فلیگ آپریشن ہے اور ایک ٹیررزم ہے. انڈیا از ایک طرح سے دیکھا جائے تو کینیڈا کے اندر ہردیپ سنگھ نجر کا مرڈر, انگلینڈ میں انہوں نے اوتار سنگھ کھانڈا کو زہر دیا, امریکہ کے اندر انہوں نے گرونت سنگھ پنو کے اوپر مرڈر اٹیکس کروائے, نیپال کے اندر یہ دہشت گردی کروا رہے ہیں, نیپال کی حکومت نے انڈیا کے خلاف احتجاج کیا ہے, بنگلہ دیش کے اندر یہ دہشت گردی کروا رہے ہیں, میانمار کے اندر سے دہشت گردوں کو یہ بنگلہ دیش کی طرف منتقل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, چائنا ان سے پریشان ہے. سو انڈیا ایک ڈیزگنیٹڈ وہ کنٹری ہے جو اس پورے خطے میں بلکہ گلوبلی بھی ایک دہشت گردی کو ایک ٹول آف فارن پالیسی استعمال کرتے ہیں. اور یہ جو آپ نے ٹائمنگ کی بات کی ہے, یہ ٹائمنگ کلیریفائی کرتی ہے بہت ساری چیزوں کو. یہ اٹ واز اے فالس فلیگ آپریشن, یہ سارا پلانڈ تھا. 17 اپریل کو مودی کا وزٹ جو تھا وہ پلانڈ تھا انڈین آکوپائڈ کشمیر کا, جو کہ انہوں نے کینسل کر دیا بیکاز اپیرنٹلی ان کے پاس کوئی انٹیلیجنس تھی کہ مودی کے اوپر حملہ ہوگا, اور یہ انڈیا کی سورسز رپورٹ کر رہی ہیں.
سو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر مودی ان کے پاس انٹیلیجنس تھی کہ یہ حملہ ہونا ہے، کیونکہ ہم تو یہ بالکل واضح نظر آ رہا ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن ہے، تو اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ مودی کے اوپر حملہ ہونا تھا تو مودی کو انہوں نے بچا لیا، تو یہ باقی جن کا یہ کلیم کر رہے ہیں 25-30 جتنے بھی دہشت گرد ہیں، یہ جو لوگ مرے ہیں کہ دہشت گردی کے حملے میں یہ مارے گئے اور یہ سارا کچھ جو کلیم کر رہے ہیں، تو ان کو وہاں پہ کیوں بھیج دیا تھا اور ان کو وہاں پہ پھر سیکیورٹی کیوں نہیں پرووائڈ کی تھی اور کدھر ہیں ان کی ڈیڈ باڈیز؟ اور یہ سارے کا سارا جو پلان تھا یہ واضح، کیونکہ ان کے اتنے زیادہ فالس فلیگ آپریشن یہ آلریڈی کر چکے ہیں، تو ان کو ان کی جو فٹ پرنٹس ہوتے ہیں، آپ جیسے یہ والا جو پہلگام والا ہوا، اس کے اوپر پلوامہ کے فٹ پرنٹس ہیں سارے کے سارے، اور جب یہ ہوا تھا تو اسی وقت 5 منٹ کے اندر اندر انڈین میڈیا نے شور مچانا شروع کر دیا تھا کہ پلوامہ 2.0 ہو گیا، اب ہم سرجیکل اسٹرائک 2.0 کریں گے۔ سو ان کے پاس ٹیکسٹ بک سیم ہے، ان کے پاس پلے بک سیم ہے، یہ پری میڈیٹیٹڈ نیریٹو انہوں نے ڈیزائن کیا ہوا تھا جس کو انہوں نے امپلیمنٹ کیا، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ انٹرنیشنل آرڈر پوری دنیا میں دیکھیں تو کلیپس کر رہا ہے، دنیا جو ہے وہ نیو لبرل ورلڈ آرڈر سے اب نیو ریئلسٹک ورلڈ آرڈر کی طرف واپس آ چکی ہے۔ دنیا میں ہارڈ پاور کا دور ہے، دنیا میں جنگیں ڈیسائیڈ کر رہی ہیں کہ فیوچر کیا ہوگا، پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں ہر ملک اس وقت ایکسپینشنسٹ آئیڈیالوجی پہ چل رہا ہے، رشیا نیچے کی طرف آ رہا ہے، اسرائیل گریٹر اسرائیل کہہ رہا ہے، امریکہ کہتا ہے کہ میں جو گرین لینڈ ہے اور جو کینیڈا ہے اس کے اوپر قبضہ کر لوں گا، ٹرکی جو ہے وہ سیریا کے اوپر نیو آٹومنزم کے نام پہ، ایوری کنٹری از ایکسپینڈنگ اٹس بارڈر، اور اسی سارے کانٹیکسٹ کے اندر انڈیا بھی جو اکھنڈ بھارت کا ان کا جو پرانا ان کا ایک خواب، ایک ڈیلیوژن، ایک ہیلوسینیشن تھی، اس کو لے کے بہت زیادہ سینسٹیو ہوا ہے، اور پچھلے 3 سال سے دے آر ایکچولی پریپیئرنگ فار اے وار۔ ہم چیخ کے ہر جگہ کے اوپر یہ بات کرتے رہے ہیں اور کر رہے ہیں کہ انڈیا کی جو ویپن پروکیورمنٹ ہے اس نے $100 بلین سے زیادہ کا کنونشنل جنگ کا اسلحہ لیے۔ کہتے ہیں ورلڈ وار 2 اس وجہ سے ہوئی کیونکہ اسلحہ اتنا زیادہ تھا یورپ کے پاس کہ جنگ ہونی تھی، جتنا ورلڈ وار 2 میں پورے یورپ کے پاس اسلحہ تھا اتنا انڈیا نے صرف پچھلے 3 سال میں لیے، اور وہ سارا کنونشنل وار کا اسلحہ ہے۔ سو دے ور لوکنگ فار این ایکسکیوز۔ انڈیا کے اندر جو ٹرموائل ہے، جو آگ لگی ہوئی ہے، ابھی بھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو پچھلے 24 گھنٹے سے 7 سسٹر اسٹیٹس کے اندر پولیس کی اور جو فریڈم فائٹرز ہیں ان کی لڑائی ہو رہی ہے، ابھی بھی جب ہم بات کر رہے ہیں۔ ان کی منی پور ان کے ہاتھ سے نکلنے والا ہے، ناگالینڈ کی جو ناگالینڈ کی ایک خاتون ہے گریس کالنز، ان کو امریکہ کے وائٹ ہاؤس نے آنرری پریزیڈنٹ آف ناگالینڈ کہہ دی ہے۔ خالستان کے اندر جو انڈین پنجاب ہے وہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے، مودی کا گراف تیزی سے گر رہا ہے، مودی بڑی مشکل سے اس وقت وہ جیتے ہیں، اور بی جے پی میں بھی مودی کے خلاف بہت سینٹیمنٹ ہے۔ تو ان ساری چیزوں سے ڈیفلیکٹ کرنے کے لیے یہ فالس فلیگ آپریشن آرکیسٹریٹ کیا گیا، اینڈ ناؤ دے آر ایکچولی ایچنگ فار اے وار۔ کوئی شبے کی بات نہیں۔ آپ نے کافی امپورٹنٹ اور انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیے ہیں احمد حسن، آپ سے اس پر مزید بات کریں گے۔ حارث نواز صاحب، ہم جب تحقیقات کی بات کرتے ہیں، جس طریقے سے پکچرز دکھائی جا رہی ہیں، آپ اس سے کیا نتیجہ اخذ کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر کوئی فرار ہو جانا، روپوش ہو جانا، کیا انڈیکیشن، اور کوئی ذمہ داری بھی قبول نہیں کر رہا، تو اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ دیکھیں صاحب، ایک بات تو یہ ہے نا، جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے، آپ مجھے بتائیے کہ 5 منٹ میں دے اسٹارٹیڈ بلیمنگ پاکستان۔ آپ کو انویسٹیگیشن کرتے ہیں، آپ انکوائری کرتے ہیں، کوئی ڈاکومنٹری پروف لیتے ہیں، ویڈیو ہوتی ہیں، کلپس، آپ نے اسٹیج ڈرامہ بنایا ہوا ہے، آپ نے کوئی ٹیررسٹ مرا ہوا نہیں دکھایا، کوئی سیاح مرا ہوا نہیں دکھایا، واٹ ڈز اٹ مین؟ کہاں گئے؟ اگر ان کے ہاتھ میں ہوتے تو سب کچھ دکھاتے۔ ایک عورت کو دکھا رہے ہیں، اس کا ہسبینڈ وہ بیٹھی ہوئی ہے، میرے خیال میں اور کچھ بھی نہیں دکھایا انہوں نے۔ تو یہ تو ایک بڑی کلیئر بات نظر آ جاتی ہے کہ یہ ٹوٹل اسٹیج ڈرامہ ہے، اس میں کوئی ان کے پاس پروف نہیں ہے۔ یہ اس وقت ہمیشہ سے جو ہے آپ کے سامنے سکھوں کو 2000 میں مارا، انہوں نے 28-30 سکھ مار دیے، وہ بھی ان کا پول کھل گیا۔ بامبے 2008 کا وہ بھی ان کا پول کھل گیا۔ پھر اس کے بعد اڑی دیکھ لیں، پٹھان کوٹ دیکھ لیں، ابھی پلوامہ میں اپنے 45 فوجی خود مارے۔ تو یہ چیزوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ مطلب صاف پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پاکستان کو بلیم کر رہے ہیں، بٹ دے ہیو فارگٹن 27 فروری 2019۔ اگر آپ نے مس ایڈونچر کرنی ہے کر کے دیکھ لیں، آپ کی فوج انٹرینڈ ہے، ہے، کوئی لڑائی نہیں لڑی ہے، صرف نہتے کشمیری عورتوں، بچوں، بوڑھوں کو یا منی مور کے کرسچن کو مار سکتے ہیں، اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ ہماری مسلح فوج لڑاکا ہیں، بیٹل ہارڈنڈ ہیں، پچھلے 3 دہائیوں سے لڑ رہے ہیں، دے آر فلی ٹرینڈ، اور دین دے کمانڈیڈ بائی پروفیشنل چیف آرمی اسٹاف جنرل آصف منیر۔ آپ کے وہاں پر نہ لوگوں کو اپنے کمانڈر کے بعد ٹروپ کانفیڈنس ہی نہیں ہے۔ خودکشیوں کی دنیا میں سب سے زیادہ ریشو ان کی ہے، اس لیے ڈونٹ میک اے ڈس ایڈونچر۔ اگر آپ مس ایڈونچر کرتے ہیں
सी व्हाट इज गोइंग टू हैपन विद यू. एक एक इंच एरिया हमारे मिसाइल से इनका कवर है. नंबर 2, हमारी हर किस्म के लिहाज से हमारी तैयारी है. आप एयर स्पेस वायलेट करें, यू नो योर एयरफोर्स. आप जहाजों के बादलों को कहते हैं बादलों में हम छुप के जा रहे थे, ये तो इनकी कैपेबिलिटी है, ये इनकी थिंकिंग है प्रोफेशनल. इसलिए मैं ये बात करता हूँ कि अब ये ग्लोबल टेररिज्म का वक्त गुजर गया है. अपने आप को कवर मत करें. आपके वाइस प्रेसिडेंट अमेरिका के आए हैं और आप शो करें पाकिस्तान नहीं कर. पाकिस्तान इज विक्टिम ऑफ टेररिज्म. वी आर ऑलरेडी एम्ब्रॉयल्ड इन बलोचिस्तान एंड केपीके अगेंस्ट फाइटिंग अगेंस्ट टेररिज्म. इसलिए भी, और आपने जिससे फेंसिंग की हुई है वहां कोई जा सकता है, मुझे बताइए. और फिर क्यों नहीं पकड़े आपने? आप सही कह रहे हैं. ये आपकी और फौज है, सवाल 8 इसी लाख से जुड़ी फौज. इसी से जुड़ी और ज़ाहिर है ये हम भी जानना चाहेंगे. और ये बड़ी इंपॉर्टेंट इस वक्त मैं आपके सामने खबर शेयर कर रही हूँ. जो ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ है पहलगाम का, इस पर श्रीनगर के कश्मीरी ने अहम सवाल उठाए हैं. वो सवाल क्या है, आइए देखते हैं. ये मैंने पहले ही बोला, ये गवर्नमेंट फेलियर है, इंटेलिजेंस फेलियर है, सिक्योरिटी फेलियर है. यहाँ 7 लाख फौजी हैं जमा कश्मीर में. एक छोटा सा इलाका है, 7 लाख फौज है, वो कहाँ है? क्या कर रहे थे? अमित शाह क्या कर रहा था? सिर्फ उसको मुसलमानों के खिलाफ बोलना आता है. वक्त बिल हो, कुछ बिल हो, सिर्फ मुसलमान. ये कहाँ है? कहाँ है इस वक्त? ये कश्मीरियों को बदनाम करने की एक साजिश मुझे लगता है. जैसे छठी सिंहपोरा हुआ वैसा ही ये है. इससे पहले भी यहाँ डलगेट में 2 टूरिस्ट बसों पर ग्रेनेड अटैक हुआ था ऐसे कुछ साल पहले. उसका रिपोर्ट दिखाया, वो किसने किया था, सब पता चल जाएगा आपको. कश्मीरी ऐसा नहीं करता है, न करेगा. 7 साल पहले, 8 साल पहले डलगेट में 2 ग्रेनेड टूरिस्ट बसों पर छिपाएंगे तो वो किसने फेंके थे? इसमें पता कीजिए, फिर कश्मीरियों को बदनाम कीजिए. कश्मीरियों को बदनाम करना बंद करो. इनके इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए. सबसे पहले यहाँ सिक्योरिटी कहाँ थी? 7 लाख फौज कहाँ है? जो यहाँ 7 लाख फौज है वो कहाँ थी इस वक्त? यहाँ का पैदाशी हूँ मैं सबसे पहले मैं लाल चौक का ही रहने वाला. मैंने 90 से देखा है यहाँ क्या हो रहा है. कश्मीरी ने 90 में किसी टूरिस्ट को हाथ नहीं लगाया, तो आज कहाँ लगाया? जब यहाँ सिक्योरिटी चल नहीं सकती थी तब भी उसको टूरिस्ट वालों का हाथ नहीं लगाया. तो आज तो बात ही नहीं है. आज तो बात ही नहीं है. हम आप आइए, वेलकम है दोबारा आपका ऐसा कोई नहीं. हाँ, अपने गवर्नमेंट को पूछे ये मसला क्या हुआ, कैसे हुआ, वो उनको पूछना चाहिए था. कश्मीरी कभी ऐसा नहीं किया है कभी उसने. ये वही अहम सवाल है जो हमने भी इस ट्रांसमिशन के आगाज में उठाए थे. और आप ये देखें कि अब दुनिया भर से सवाल उठाए जा रहे हैं. खासतौर पे जो कश्मीरी श्रीनगर से शहरी हैं, ये सवाल ये उठा रहे हैं और बड़े लॉजिकल सवाल हैं. आई थिंक ये सवाल वो हैं जो भारतीय मीडिया को अपनी हुकूमत से पूछने चाहिए, लेकिन वहां पर तो कुछ और ही हो रहा है. कमर चीमा साहब, आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? इन सारे सवालात के जवाब सबको ही चाहिए. जी बहुत शुक्रिया. देखिए, ये बड़े ऑथेंटिक क्वेश्चन है. क्वेश्चन ये है कि विद इन इंडिया इस वक्त एक लड़ाई चल रही है. लड़ाई ये चल रही है कि क्योंकि बहुत सारी जो फोर्सेस हैं उनको यहाँ से हटा दिया गया है. कल रात इंडिया के डिफेंस एनालिस्ट जो हैं वो कह रहे थे कि जी यहाँ से हमारे पास फोर्स नहीं है, हमारे पास लोग नहीं हैं, हमारे पास वो रिसोर्सेज नहीं है. एक तरफ वो ये बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो ये समझ रहे थे कि शायद जो हालात हैं यहाँ पे नॉर्मल हो गए हैं. लेकिन जहाँ पे जारी बात है, जो लोकल्स हैं, जो लोग हैं, जो कश्मीरी हैं, उनका गुस्सा थोड़ा ही ठंडा होगा. उनका गुस्सा तो है, मौजूद है. और अगर जो उन्होंने ये एक्शन किया है, जिन लोगों ने भी वहाँ पे ये एक्शन किया है या जिस अंदाज से भी ये एक्शन हुआ है, वो गुस्सा तो लोग करेंगे कि आप वैसे कहते हैं कि हम हर चीज को प्रोटेक्ट करेंगे, हम हर चीज को सिक्योर करेंगे, लेकिन आप सिक्योर नहीं कर रहे. तो अवाम तो सारी बात है हुकूमत से पूछेगी कि आपकी इंटेलिजेंस फेलियर है. आप पाकिस्तान पे बात करते हैं तो पाकिस्तान 400 किलोमीटर दूर है यहाँ से, तो वो कहाँ पे यहाँ पे आएंगे. सो ये कन्वीनियंट नैरेटिव होता है पाकिस्तान, और आके अपनी इंटेलिजेंस फेलियर जो है उसको किया जाए और कहा जाए जी कि हम तो अब बॉर्डर पे फौजें लेके जाएंगे, अब तो हम बात होगी. सो इंडिया अपनी जो इंटेलिजेंस फेलियर है, इनकॉम्पिटेंसी है, उसको उस गैप को फिल करना चाहता है एंटी पाकिस्तान रैंट से. तो अब ये जब कश्मीर के अंदर लोग हैं, वो जो ऑन ग्राउंड है, उनको सिचुएशन पता होती है कि फोर्सेस की क्या कैपेबिलिटीज हैं या फोर्सेस क्या कर रही हैं. सो मैं समझता हूं कि ये जो नैरेटिव आया है, जो कश्मीरियों का नैरेटिव है, जिसको लार्जली दबा दिया गया है, ये नैरेटिव आपको इंडियन मीडिया पे नजर नहीं आएगा. ये नैरेटिव आपको चलता हुआ नजर नहीं आएगा, क्योंकि ये कश्मीरी सवाल करते हैं ना, पूछते हैं कि क्यों हमें प्रोटेक्ट नहीं किया गया या क्यों फोर्सेस वहां पे मौजूद नहीं है. अगर एक वाकया होता है तो वो कहते हैं जी हम तो
80 अरब 85 अरब डॉलर डिफेंस पे लगाते हैं, तो वो कहाँ जाता है वो डिफेंस वाला? अब तो इतनी बड़ी इनकी होम मिनिस्ट्री है, इतनी बड़ी पुलिस है, वो कहाँ पे है? अगर लोगों को प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तो कश्मीरियों का नैरेटिव सामने नहीं आता। हाँ, बाकी इंडिया का नैरेटिव जो है वो सामने आता है। वो कश्मीरी जो सवाल करते हैं अपनी ही हुकूमत से, सो मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर भी जारी बात है, उनको बोलना चाहिए, बताना चाहिए कि क्यों ये इंटेलिजेंस फेलियर है, कहाँ पे थी सारी की सारी फौज और सरकार और पुलिस, वो कहाँ पे थे। और पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा देना कि पाकिस्तान को जितना ज़्यादा ड्रैग करोगे पाकिस्तान के, देखें एक मैं यहाँ पे सवाल उठाना चाहता हूँ, जैसे कश्मीरियों को इग्नोर किया जाता है ना, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इस खित्ते को इग्नोर कर दिया। वो समझते हैं भारत एक बड़ा मुल्क है, वो इस खित्ते में जो मर्जी करता रहे, वो बांग्लादेश में जो मर्जी करता रहे, वो मालदीव्स में करता रहे, वो श्रीलंका में करता रहे, पाकिस्तान में करता रहे। इंटरनेशनल कम्युनिटी का इस खित्ते को इग्नोर करना और कहना कि इंडिया इतना बड़ा मुल्क है कि वो अपने खित्ते के अंदर अपनी मर्जी से तब्दीलियां करे, ये एक सबसे बड़ा मसला है। इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस चीज को समझना चाहिए कि इंडिया इस अभी काबिल प्लेयर नहीं है कि वो देखें, बांग्लादेश हो, मालदीव्स हो, श्रीलंका हो, क्या वहां पे इलेक्शंस के दौरान एंटी इंडिया या इंडिया आउट की कैंपेन्स नहीं चली? तो इंटरनेशनल कम्युनिटी कैसे ये फैसला कर सकती है कि इस खित्ते के अंदर यूरोपियन यूनियन, बरतानिया, अमेरिका का असर वसूख नहीं होना चाहिए? मैं समझता हूँ ये जो इंडिया ने कोशिश की है कि दुनिया को कहा जाए कि इस खित्ते में हम खुद अपने मसले हल करेंगे, इस पे दुनिया को री थिंक करना चाहिए, बिल्कुल सोचना चाहिए। और इस पे मैं बाद में भी बात करूंगी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है साबिक सेक्रेटरी खारजा एजाज चौधरी साहब। एजाज चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। ये जो पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ है और उसके बाद प्रोपेगेंडा शुरू होता है, विद इन मिनट्स शुरू हो जाता है और कोई ऑफिशियल डिटेल नहीं आती है, ये एक पैटर्न रहा है भारत का, हमने माजी में भी इस तरीके से देखा है। अभी जो हालिया ये वाकया हुआ है और जो इस पर एक तरीका कार अपनाया गया है, इस पर क्या आप कहिएगा? जी बिल्कुल, जिस तरह आपने कहा कि एक स्टैंडर्ड पैटर्न है कि जब भी कोई इस किस्म का वाक़या आता है, हम देखते हैं कि हिंदुस्तान की तरफ से इल्जामात शुरू हो जाते हैं, ना भी इन्वेस्टिगेशन कोई हुई होती है, ना ही कोई किसी किस्म का सबूत मिला होता है, लेकिन साथ ही यानी जिसे कहते हैं ना कि बिल्कुल एकदम से ही, तो ये मेरे ख्याल में ये रवैया कोई दुरुस्त रवैया नहीं है इनका। इनको इस बारे पे गौर करना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो इन्वेस्टिगेशन होनी भी है वो भी बायस्ड हो जाती है। तो ये बड़े अफसोस की बात है। ठीक है, जो लोग मरे हैं उनके लिए हम सबको अफसोस है, क्योंकि इंसानी जानें नहीं जाया होनी चाहिए, लेकिन उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे तो ना धरे ना। उनके अपने यहाँ कितने अरसे से मकबूजा कश्मीर में एक तहरीक जारी है, और वो बार बार ये पैगाम उनको मिलता है, वो फ्रस्ट्रेट हुए हैं कश्मीरी लोग कि आप अपना कब्जा हम पे क्यों नहीं खत्म करते। तो इसलिए पहले तो वो आर्म्ड फोर्सेस, सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले करते थे, अब वो सिविलियंस पे भी आ गए। ये कोई हिंदुस्तान को सच्ची बात है बहुत गौर करना चाहिए। सारा पाकिस्तान पे इसका इल्जाम लगाना मेरे ख्याल में बहुत ही गैर मुनासिब है। अच्छा, लेकिन हम जब बात करते हैं खासतौर पे जब इनके अहम दौरे हो रहे होते हैं, इस वक्त जेडी वेंस आए हुए हैं और अभी अहमद साहब हमें बता रहे थे कि कितनी बड़ी इन्होंने डील की है, बिलियंस की डील की है, जिसमें इन्होंने रिवायती हथियार एक्वायर किए हैं विद इन 3 years। तो हम तो ये समझ रहे थे कि जब भारत इस तरह की शख्सियात आती हैं तो फिर वो कश्मीर के इशू पे बात करेंगी, क्योंकि वहां पर जिस तरह ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी हो रही है, जिस तरह वहां पर कत्ल गारत गरी जा रही है, जिस तरह हुकूक सल्ब किए जा रहे हैं उनके, उस पर बात की जाएगी। जस्टिन ट्रूडो हमें याद है किस तरीके से वोकल हुए थे जब कनाडा में सिख रहनुमा का कत्ल हुआ था, उन्होंने खुल के सारी बात की थी। हम समझ रहे थे ये सवालात पूछे जाएंगे, लेकिन यहाँ तो सारा मंजर ही चेंज हो गया है। एजाज चौधरी साहब, तो इस पर क्या तबसरा आपका? जी, आपकी बात दुरुस्त है। हिंदुस्तान की जो मिलिट्री स्पेंडिंग है बढ़ते बढ़ते $84 बिलियन पर पहुंच गई है, और अभी भी वो अमेरिका से सुना है F-35 जहाज या फ्रांस से रफाइल, यानी बढ़ते जा रहा है उनका, और वो पूरे एक खित्ते में एक हेजमॉन के तौर पर बिहेव करना चाहते हैं। और आपको पता है कि उसकी वजह से सारे इनके जितने ताल्लुकात है सब हमसाया ममालिक से वो खराब हो चुके हैं, क्योंकि कोई भी पसंद नहीं करता कि इस तरह का एक डोमिनेटिंग एटीट्यूड रखें। तो हिंदुस्तान को बहुत गौर करना चाहिए इस बात पर कि ये अपने जो, ठीक है, एक बड़ी ताकत है, एक बड़ी मंडी है, सारे ममालिक उनके साथ ताल्लुकात रखना चाहते हैं, पर इसका ये मतलब नहीं है कि दूसरे ममालिक जो हैं वो उनकी धौंस ले लें।
تو یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ. حالانکہ اگر وہ صحیح طرح بہیو کرتے تو پاکستان نے تو پہلے ممبئی میں بھی کنڈیم کیا تھا, ہم نے پٹھان کوٹ میں بھی کنڈیم کیا تھا, ہم کنڈیم شاید ابھی بھی کریں گے, لیکن تعاون تو تبھی ہوگا نا اگر آپ ہم پہ ایک دم سے الزامات لگا کے بوچھاڑ نہ کرتے ہیں. کنڈیم پاکستان نے ویسے کیا ہے, کنسرن بھی شو کیا ہے. ظاہر ہے ہیومن لاس کہیں ہوتا ہے, ہیومن لائف کا لاس ہوتا ہے, تو پاکستان کی طرف سے ہم نے دیکھا, اس پر افسوس کا بھی اظہار کیا گیا ہے. احمد, آپ مجھے بتائیے گا, ایکسپیکٹیشن یہ تھی, آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایشو ڈائیورٹ, جو اصل ایشو ہیں ان کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے بھی کیا گیا ہے؟ بیکاز کشمیر پہ جب اس طرح ان کا ڈیلیگیشن آئے گا, امریکن ڈیلیگیشن جب آتے ہیں تو ان کے ساتھ ان کا میڈیا بھی آتا ہے, سوالات ہوتے ہیں, پریشر ہوتا ہے, لیکن یہاں تو اب معاملہ ہی کچھ اور ڈسکس ہو رہا ہے. انہوں نے انٹرنل جو ان کا ٹرموائل ہے اس کو ڈیفلیکٹ کرنے کے لیے کیا. پھر دوسرا, آپ دنیا کے اندر ساری ڈیولپمنٹس دیکھیں جو ہو رہی ہیں, جو مسلم ورلڈ کے اندر ایشوز چل رہے ہیں, جو گلوبل ویسٹ کا اس وقت مسلمانوں کو لے کے سٹانس ہے, اسپیشلی پاکستان کے اوپر جس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں پورے ویسٹرن ورلڈ کے اندر. تو یہاں پہ میں کلیریفائی کر دوں کہ ہمیں کسی تھریٹ اسیسمنٹ جو ہے وہ ایک انٹیگرل پارٹ ہوتا ہے فارن پالیسی کا, انٹرنیشنل ریلیشنز کا اور اس طرح کی چیزوں کا. سو ایز این انٹرنیشنل ریلیشن اسکالر میرے نزدیک یہ معجزہ ہوگا, اٹ ول بی اے میریکل کہ انڈیا پاکستان کے ساتھ کوئی بڑا مس ایڈوینچر نہیں کرتا. اور جہاں تک بات ہے کہ دنیا کے ممالک سیریس کیوں نہیں لیتے, دیر از اے میتھڈ جو دنیا کے اندر اس وقت آج کل امپلیمنٹڈ ہے, اسپیشلی پچھلے 5 سے 10 سال میں, یا آپ اس سے پہلے بھی اگر چلے جائیں. ممبئی اٹیکس ہوئے, ایک فالس فلیگ آپریشن ہوا, انڈیا نے پاکستان کے اوپر پریشرائز کرنا شروع کر دیا کہ ہم حملہ کریں گے, بارڈر کے اوپر فورسز لے آئے, یہاں سے جو پاکستان کے فورسز تھی وہ بارڈر کے اوپر آ گئی, آئی بال ٹو آئی بال رہے. انہوں نے کہا تم حملہ کرو گے, ہم نے کہا ہم حملہ کریں گے. 1 سال کے قریب عرصے تک وہ بارڈر فورسز جو ہیں وہ بارڈر پہ نہیں, اس کے بعد خود ہی معاملہ ڈیفیوز ہو گیا. جب پلوامہ والا اٹیک ہوا, پوری دنیا ان کے ساتھ کھڑی تھی, انہوں نے کہا کہ جی ہم حملہ کریں گے, حملہ کریں گے. جب پاکستان کے اوپر حملہ کیا, ٹھیک سے ان کی پٹائی ہوئی, ان کا پائلٹ پکڑا, ان کے جہاز گرائے, پھر اس کے بعد پوری دنیا نے تب سیریس لیا. تو دنیا سیریس اسی کو لیتی ہے جس میں کچھ کرنے کی ہمت ہوتی ہے. تو اب یہ دوبارہ پاکستان کے اوپر دے آر پلاننگ این اٹیک, ہمیں کسی بھول میں نہیں رہنا چاہیے. دے آر پلاننگ این انویژن, وہ آج سے پلان نہیں کر رہے, وہ پچھلے 3 سال سے کر رہے ہیں. اور اس دفعہ وہ پلوامہ کی طرح جو لمیٹڈ سا 1-2 جہاز بھیجنے والا شاید نہ کریں. ان کا پلان یہی ہے کہ انہوں نے اس سے بڑا اٹیک کرنا ہے, اور اس کے بعد ہمارا ریسپانس جو ہوگا وہ اس سے کئی گنا زیادہ. وہ 1 ماریں گے, ہم 70 ماریں گے. جنگ وہ شروع کریں گے, جنگ ہم ختم کریں گے. اور جب یہ ہم کریں گے, then the world is going to take Pakistan very serious. آپ نے جو پوائنٹ یہی پوائنٹ لے کے حارث نواز صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں, اور پلوامہ کا حوالہ یہاں پہ دیا, آپ نے بھی پلوامہ کی بات کی. جب بھی اس طرح کا فالس فلیگ آپریشن ہوتا ہے, بھارت نیا ایڈونچر کرتا ہے, کوئی ایک ایڈونچر کرتا ہے. اب کس طرح کے ایڈونچر کی توقع کی جا سکتی ہے؟ اور جو دھمکی آمیز ایک بیانیہ چل رہا ہے انڈین میڈیا پر, بھارتی میڈیا پر ہم دیکھ رہے ہیں, اس پر کیا کہیں گے آپ ساری صورتحال پر؟ دیکھیں 2-3 آپشن یہ ان کے بعد. ایک, یا سرجیکل اسٹرائک کر سکتے ہیں, جیسے پہلے ایک مس ایڈونچر کیا تھا, اور ان کو اتنا منہ کالا کیا جائے گا کہ ان کا منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے اپنی پبلک کو. پہلے بھی ہو چکا ہے, ابھی بھی ہوگا. یا یہ کشمیر کے اندر کوئی ایسا مس ایڈونچر کسی پوسٹ پہ کر سکتے ہیں, تھوڑی سی پونیٹیو ایکشن کر سکتے ہیں, اس میں بھی ان کو بڑی سخت مار پڑے گی, بیکاز وی نو واٹ وی ہیو ٹو ڈو. اینڈ بھی ہم نے ساری کانٹینجنسی رکھی ہوتی ہے. اینڈ انڈیا نوز کہ ہماری فوج بیٹل ہارڈنڈ ہے, نمبر 1, اور ایک انچ ایریا ہم نے انڈیا کا کور کیا ہوا ہے. آپ ایک میزائل ماریں گے, وی ول گو فار 50 میزائلز اینڈ وی ول ہیل آؤٹ آف یو. اس لیے مت اپنی پبلک کو پریشان کرے. آپ کی فوج کا پتہ ہے آپ کو کہ یہ لڑاکا نہیں ہے, کشمیریوں کو مار سکتی ہے. سیکنڈ, جو کچھ گلوبل ٹیررزم کر رہے ہیں اس کو کور کرنا چاہتے ہیں. جس طریقے سے دیکھ لیں بلوچستان میں کیا کر رہے ہیں, کابل ایمبیسی میں بیٹھ کے بی این ایف کو سپورٹ کر رہے ہیں, ٹی ٹی پی کو کر رہے ہیں, خوراسان گروپ کو, آئیسس کو کر رہے ہیں. بھارت کی طرف سے ہم اس طرح کی ایڈونچر کی اسے ہے, لیکن بھارت کو ہم نے منہ توڑ جواب بھی دیا ہے. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں مشاہد حسین سید صاحب, ان سے بات کریں گے. سینیٹر ہیں پاکستان کو, انہوں نے سرو بھی کیا ہے. مشاہد صاحب بہت شکریہ. اس ساری صورتحال پر ظاہر ہے آپ اتنے عرصے سے ہیں, سیاست میں بھی ہیں, اور بھارت اور پاکستان کے ریلیشن کو بھی آپ نے بڑی کلوزلی دیکھا ہے. بھارت کا یہ ایک سٹینڈرڈ پیٹرن بن گیا ہے اس طرح کا فالس فلیگ آپریشن, اور پھر فوراً سے ان کا میڈیا ووکل ہو جاتا ہے, ایکٹیو ہو جاتا ہے, اور پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف شروع کر دیتا ہے. سو اس ٹائمنگ پر کیا کہیں گے جب نائب صدر بھی موجود ہے امریکہ کے؟ السلام علیکم جی, اور آپ کے ویورز کو بڑا میری طرف سے السلام علیکم. یہ بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ یہ ایک ایس او پی
स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बन गया है हिंदुस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का, जो पाकिस्तान दुश्मन है और वो खुद करते हैं फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। ऐसे वक्त के कोई बाहर से कोई अहम बंदा आया हो, जो इस वक्त नायब सदर है अमेरिका के JD वैंस, और पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जाम लगाते हैं सबूत के बगैर, और फिर पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। और आपको याद होगा कि सन 2000 में मार्च में सदर क्लिंटन आए थे इस खत्ते में। उस वक्त जति सिंहपुरा एक इलाका है ननंदनाग का है, थे। पहले 1995 में एक ऑपरेशन जिसमें मगरबी टूरिस्ट को इन्होंने खुद मारा था, और जो एक किताब की बात एड्रियन लेवी और कैथी स्कॉट की उन्होंने बेनकाब किया था। जी, आपने इसका ट्वीट में हवाला भी दिया, तो जरा सा थोड़ा सा हमें एलैबोरेट भी कर सकते हैं? मुनक़ता हो गया। कोशिश करेंगे कि मुशाहिद हुसैन सैयद साहब से इस हवाले से बात करें, और बहुत सारे सवालात हैं जो इस सारे सिनेरियो में हैं जिनके जवाब सबको चाहिए। और ख़ास तौर पर हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से अब सोशल मीडिया के जरिए एक प्रोपेगेंडा भी बनाया जा रहा है, पूछना ये चाहिए कि भाई 7 लाख से ज़ायद अफवाज तैनात की हुई मकबूजा कश्मीर में, जिन्हें चप्पे चप्पे पे खड़ी हुई है, तैनात है, हर चीज़ की मॉनिटरिंग कर रही है। ऐसे में सयाहों पर ऐसे कैसे हमला हो जाता है? और फिर जो दहशतगर्द है उनका कुछ पता नहीं चलता, कोई हमारे सामने कोई लाश नहीं आती, कुछ नहीं मालूम होता कि कहाँ गए क्या गए। दावे किए जा रहे हैं जी कि ये सब के सब जो है वो ये तमाम तर कार्रवाई जो है हो गई है। अब ये वो सवालात हैं जिनके जवाब चाहिए, और फिर हम देख रहे हैं कि कश्मीर भी इस हवाले से सवाल उठा रहे हैं, और फिर फौरन से पाकिस्तान पर इस तरह का इल्जाम धर देना। बड़ी एक लंबी लिस्ट है कि किस तरीके से भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करता रहा है। पुलवामा का वाकया ज्यादा पुराना नहीं है, जो 2019 में किया, अपने ही लोगों को मरवाया, और उसके बाद पाकिस्तान पर एडवेंचर किया गया और सर्जिकल स्ट्राइक की गई। उसके बाद जो हुआ, उसके बाद जो पाकिस्तान ने जवाब दिया वो सबके सामने। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब हमारे साथ हैं। मुशाहिद साहब, आपने ट्वीट भी की सुबह, और आपने हवाला भी अभी दिया अपनी किताब का हवाला दिया, द मेडो। तो जरा हमें एलैबोरेट कीजिएगा, आप क्या उससे बताना चाह रहे हैं? जी, मैं कहना चाह रहा हूँ कि जब जुलाई 1995 में मगरबी टूरिस्ट मकबूजा कश्मीर में कत्ल हुए थे, तो उस वक्त भी हिंदुस्तान का वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, उनकी इंटेलिजेंस का, उनकी सिक्योरिटी का, उनकी फौज का। उन्होंने इल्जाम पाकिस्तान पर डाला, कश्मीरी मुजाहिदीन पर डाला, खुद किया, और इसके बारे में एक तहकीकाती किताब शाया हुई है। किताब का नाम है द मेडो, और उसमें 2 राइटर्स हैं, मगरब के हैं वो, वेस्ट राइटर्स। एक है एड्रियन लेवी और दूसरी है कैथी स्कॉट, एक खातून। और उन्होंने पूरी तहकीकात करके बताया कि सारा जो ऑपरेशन था हिंदुस्तान की तरफ से और हिंदुस्तान की फौज की तरफ से, उनके खुफिया अदारे की तरफ से किया गया था, ताकि उस वक्त कश्मीरी मुजाहिदीन को बदनाम करें और साथ साथ पाकिस्तान को मरूज इल्जाम लगाएं, हालांकि बिल्कुल बेबुनियाद थी। तो उसके बाद ये हिंदुस्तान का वतीरा बन गया। और आपने देखा, मैंने भी किया कि मार्च 2000 में जब सदर क्लिंटन थे, वो इस खत्ते में आए, इंडिया और पाकिस्तान, तो उस वक्त भी इन्होंने कहा है अनंतनाग मकबूजा कश्मीर में जति सिंहपुरा, वहां 35 सिखों को इन्होंने कत्लेआम किया, और वो इल्जाम भी पाकिस्तान पर लगाया। वो भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, यानी कि वो ऐसा ऑपरेशन जो खुद आप करें और इल्जाम किसी और पर लगा दें। तो ये उनका पैटर्न बन चुका हो गया। ये कोई 4-5वीं बार ये काम किया है। फिर आपको याद होगा पुलवामा जो 2-5 साल पहले हुआ था, उसमें भी बालाकोट पर इन्होंने जब हमला किया उसमें कुछ नहीं था और कहा दहशतगर्द है। तो झूठ भी है, और मुझे अफसोस है कि हिंदुस्तान का जो मीडिया है वो इस झूठ में वो शामिल जुर्म है, अपनी एस्टेब्लिशमेंट के साथ, अपनी हुकूमत के साथ, और जो तासुब है गहरा हिंदुत्व के लोगों का, RSS के लोगों का, कि वो औरंगजेब की कब्र के पीछे पड़ गए हैं, वो ताजमहल को तबाह करना चाहते हैं, वो मुसलमानों के खिलाफ इतना गहरा तासुब और तकसीम का जो सोच है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि हम आजाद मुल्क में रह रहे हैं, पाकिस्तान में। जो कायद आज़म ने सोच दी थी हमें 2 कौमी नजरिया की, 2 नेशन थियरी के, इनसे गुजारा नहीं हमारा, वो अब सही साबित कर रहा है ये मोदी और उनके। और क्या सबूत चाहिए? और जो किताब का आपने भी हवाला दिया वो लिखी भी गोरों ने है, कोई पाकिस्तानी नहीं है, वरना तो यहाँ भी कोई नया प्रोपेगेंडा हो जाता। थैंक यू सो मच। मुशाहिद साहब हमारे साथ थे, इससे पहले हमारे साथ हारिस नवाज साहब थे, अहमद हसन साहब थे, और डॉक्टर कमर चीमा। और भारत की जानिब से ये नई बात नहीं है, हमेशा से ही हम ये देखते हैं, और भारत इस तरह की हर्जा सराई करता है, और साथ में उनका मीडिया
حکومت کے ساتھ مل کر ایک پروپیگنڈا نیریٹو پورا بناتا ہے اور پاکستان کی طرف تمام تر جو ہے وہ الزامات لگا دیے جاتے ہیں. لیکن جیسے پاکستان نے ماضی میں بھی ہمیشہ ایک منہ توڑ جواب دیا, اسی طریقے سے پاکستان ہمیشہ تیار رہے گا اور بھارت کے ہر پروپیگنڈے کو بے نقاب کرتا رہے گا. یہاں پر میں بریک لوں گی اور بریک کے بعد خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا.